बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद अन जाफर इब्न मुहम्मद अन अबीहि अन्न रजुलन मिन कुरैश दखल अला अबीहि अली इब्न हुसैन फ़क़ाल अला उहद्दिसुका अन रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल बला हद्दिसना अन अबिल कासिम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال لما مرض رسول الله صلى الله عليه وسلم آتاه جبرائيل فقال يا محمد إن الله أرسلني إليك تكريما لك وتشريفا لك خاصة لك يسألك عما هو أعلم به منك إلى آخر الحديث حضور پاک صلى الله عليه وسلم کی وصال और रहलत फरमाने के मुतालिक ये एक हदीस मिश्कात शरीफ में ज़िक्र की गई है। इस हदीस को जाफ़र इब्न मुहम्मद यानी जिसे इमाम जाफ़र भी कहते हैं, अहले तशय्यो अपने इमामों में से शुमार करते हैं, लेकिन हकीकत में ये सब अहले सुन्नत थे। इमाम जाफ़र अपने वालिद मोहम्मद बाकिर से रिवायत करते हैं, और मोहम्मद बाकिर जो थे ये हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के पोते थे। तो इस एतबार से जाफ़र, जिसे जाफ़र सादिक भी कहा जाता है, ये इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के पड़पोते थे। तो जाफ़र इब्ने मोहम्मद अपने वालिद मोहम्मद बाकिर से रिवायत करते हैं। मोहम्मद बाकिर कहते हैं अन्न रजुलन मिन कुरैश दखल अला अबीहि अली इब्न हुसैन के एक आदमी जो कुरैश में से था वो मेरे वालिद अली इब्न हुसैन के पास दाखिल हुआ। अली इब्न हुसैन यानी इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के बेटे जो ज़ैनुल आबिदीन के लक़ब से मशहूर थे, नाम उनका अली था, अली इब्न हुसैन, और लक़ब ज़ैनुल आबिदीन, बहुत ज़्यादा इबादत गुज़ार थे। तो मोहम्मद बाकिर कहते हैं कि एक आदमी जो कुरैश में से था वो मेरे वालिद अली इब्न हुसैन के पास दाखिल हुआ। ये कुरैश का जो आदमी था ये कोई सहाबी था जिसका नाम इस रिवायत में ज़िक्र नहीं किया गया, लेकिन आगे जो हदीस बयान कर रहा है तो वो ज़ाहिर है कि एक सहाबी ही बयान कर सकता है। फ़क़ाला, उस कुरैशी ने कहा अला उहद्दिसुका अन रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या मैं तुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में हदीस बयान ना करूं? क़ाल बला हद्दिसना अन अबिल कासिम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो हज़रत अली इब्न हुसैन ने कहा, इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने कहा कि क्यों नहीं हमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में से बयान करो, नबी अलैहि सलाम की कोई बात हमें बयान करो, हम तो इसके लिए तैयार बैठे। क़ाला, उस कुरैशी ने कहा लम्मा मरज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमार हुए यानी मरज़ुल वफ़ात जिसे कहते हैं, उसी बीमारी में फिर नबी अलैहि सलाम दुनिया से तशरीफ़ ले गए। तो जब नबी अलैहि सलाम बीमार हुए अता हो जिब्राईल, तो उनके पास जिब्राईल अलैहि सलाम आए। फ़क़ाल या मुहम्मद, जिब्राईल ने कहा कि ए मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन्नल्लाह अरसलनी इलैका, कि बेशक अल्लाह पाक ने मुझे आपके पास भेजा है, तकरीमन लका व तशरीफ़न लका, आपकी इज़्ज़त और अज़मत की खातिर, यानी आपको इज़्ज़त और एहतराम देने की खातिर अल्लाह पाक ने मुझे भेजा है, ख़ासतन लका, सिर्फ़ आपके लिए, यानी ऐसी खुसूसी तौर पर अल्लाह पाक ने मुझे और किसी के पास नहीं भेजा, ये सिर्फ़ आपकी इज़्ज़त और तकरीम की खातिर अल्लाह पाक ने मुझे आपके पास भेजा है। यस अलुका अम्मा हुआ आलम बिही मिनका, और इसलिए भेजा है कि अल्लाह पाक आपसे पूछते हैं उस हाल के बारे में जो अल्लाह पाक ख़ुद ज़्यादा, तुझसे भी ज़्यादा वाकिफ़ है, यानी अल्लाह को तो ख़ुद सब कुछ मालूम है, लेकिन उसके बावजूद आपकी ज़बान से सुनना चाहते हैं कि आप
اپنے بارے میں بتائیں کہ آپ کس حال میں ہیں۔ وہ اللہ پاک ان سے بیمار پرسی کر رہے ہیں ایک طرح سے، حالانکہ اللہ کو سب کچھ معلوم ہے، لیکن یہ ایک عزت اور خاطر ہوتی ہے کہ اللہ پاک نبی علیہ السلام کی شان واضح کرنا چاہتے ہیں کہ دیکھو اللہ کے ہاں ان کا کتنا مقام اور مرتبہ ہے، کہ اللہ پاک خصوصی طور پر جبرائیل علیہ السلام کو ان کے پاس ان کی خیریت دریافت کرنے کے لیے اور ان کی بیمار پرسی کے لیے بھیج رہے ہیں۔ یقول کیف تجدک، اللہ تبارک و تعالی فرماتے ہیں کہ آپ کیسے محسوس کرتے ہیں، یعنی یہ بیماری یہ تکلیف آپ کیسے محسوس ہو رہی ہے آپ کو۔ قالا، تو نبی علیہ السلام نے فرمایا اجدنی یا جبرائیل مغموماً، کہ اے جبرائیل میں اپنے آپ کو غمگین پاتا ہوں، کیونکہ اس وقت نبی علیہ السلام کو اپنی امت کی فکر زیادہ تھی کہ میرے دنیا سے رخصت ہونے کے بعد میری امت کس حال میں ہوگی، آیا دین پر باقی رہے گی یا دین سے بھٹک جائے گی، تو مجھے میں اپنے آپ کو محسوس کر رہا ہوں غمزدہ، بہت غمگین ہوں۔ واجدنی یا جبرائیل مکروباً، اور میں اپنے آپ کو تکلیف میں محسوس کرتا ہوں، کیونکہ بحیثیت بشر نبی علیہ السلام کو بھی تکلیف ہوتی تھی، اور بیماری کی جو تکلیف انسان کو ہوتی ہے، بلکہ بعض روایت میں ہے کہ نبی علیہ السلام نے خود اپنے لیے تکلیف پسند کی تھی تاکہ میری امت پر آسانی ہو، مجھے تکلیفیں ملے خیر میں برداشت کر لوں گا لیکن میری امت کو زیادہ تکلیف نہ ہو، تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ میں تکلیف محسوس کر رہا ہوں، درد محسوس کرتا ہوں۔ ثم جاء اليوم الثانی، پھر دوسرے دن پھر جبرائیل علیہ السلام آئے، فقال له ذلک، پھر اسی طرح سوال و جواب ہوا، فرد علیہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم کما رد اول یوم، اور نبی علیہ السلام نے اسی طرح جواب دیا جس طرح پہلے دن جواب دیا تھا۔ ثم جاءه اليوم الثالث، پھر جبرائیل علیہ السلام تیسرے دن پھر تشریف لائے، فقال له کما قال اول یوم، جبرائیل علیہ السلام نے وہی باتیں دہرائیں جو پہلے دن کی تھی، کہ اللہ پاک نے مجھے آپ کے لیے خصوصی طور پر بھیجا ہے آپ کی عزت اور شرافت کے لیے، باوجود کہ اللہ پاک سب کو جانتے ہیں پھر بھی اللہ پاک پوچھتے ہیں کہ تم کیسے محسوس کرتے ہو، یہ تمام سوالات کیے۔ فرد علیہ ورد علیہ کما رد علیہ، اور نبی علیہ السلام نے اسی طرح جواب دیے جس طرح پہلی مرتبہ جواب دیے تھا۔ وجاء معه ملک، اس موقع پر یعنی تیسرے دن جبرائیل علیہ السلام کے ساتھ ایک فرشتہ آیا، ایک اور فرشتہ بھی اس کے ساتھ تھا، یقال له اسماعیل، جس کو اسماعیل کہا جاتا تھا، اس فرشتے کا نام اسماعیل تھا، علی مئت الف ملکن، اور وہ فرشتہ ایک لاکھ فرشتوں پر امیر تھا، یعنی اس کے ماتحت اللہ پاک نے ایک لاکھ فرشتے مقرر کیے ہوئے تھے، اور وہ ایک لاکھ فرشتے ایسے تھے کہ کل ملکن علی مئت الف ملکن، کہ ان ایک لاکھ میں سے ہر ہر فرشتہ ایک ایک لاکھ فرشتوں کا افسر تھا، گویا کہ وہ فرشتہ جو جبرائیل علیہ السلام کے ساتھ آیا تھا وہ ایک لاکھ کو اگر ایک لاکھ میں ضرب دینا تو یہ دس ارب بنتے ہیں، فرشتوں کی تعداد اتنی ہے کہ کوئی حساب نہیں لگا سکتا، تو وہ فرشتہ گویا کہ دس لاکھ فرشتوں کا افسر تھا، یعنی اس کے ماتحت ایک لاکھ ایسے فرشتے تھے کہ جو اپنے ماتحت ایک ایک لاکھ فرشتوں کے افسر تھے، ہر ایک فرشتے کے نیچے ایک ایک لاکھ فرشتے ان کے ماتحت تھے، تو گویا کہ اس فرشتے کے ساتھ ایک ارب فرشتے اس کے ماتحت کام کر رہے تھے۔ تو اچھا، فاستاذن علیہ، تو وہ فرشتہ جب آیا تو اس نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے اجازت مانگی، یعنی اندر آنے کی اجازت مانگی، تو جب اندر آیا فسألہ عنہ، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے بارے میں جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا کہ یہ فرشتہ کون ہے، تو جبرائیل علیہ السلام نے پھر ان کا تعارف کرایا۔ ثم قال جبرائیل، پھر جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا ھذا ملک الموت یستاذن علیک، یعنی اسی دوران ملک الموت تشریف لائے، عزرائیل علیہ السلام جو موت کا فرشتہ ہوتا ہے، تو جبرائیل علیہ السلام نے نبی علیہ السلام کو اطلاع دی کہ یہ ملک الموت ابھی حاضر ہوئے ہیں
اور وہ آپ سے اجازت مانگ رہے ہیں اندر آنے کی۔ یستاذن علیکا مستاذن علی آدمی قبل کا، اور اس سے پہلے ملک الموت نے کسی انسان کی روح قبض کرنے کے لیے اس سے اجازت نہیں مانگی۔ وہ جب بھی جس کا ٹائم پورا ہوتا ہے وہ بغیر بتائے بغیر اجازت آ کر اس کی روح لے جاتے ہیں۔ ولا یستاذن علی آدمی بعدہ کا، اور یہ آپ کی خصوصیت ہے، آپ کے بعد بھی کسی کی روح لینے کے لیے آئیں گے تو اجازت نہیں مانگیں گے۔ فقالا اذن لہو، نبی علیہ السلام نے جبرائیل علیہ السلام نے کہا کہ ان کو اجازت دے دو کہ آ جائیں اندر۔ فاذن لہو، چنانچہ جبرائیل علیہ السلام نے انہیں اجازت دی۔ فسلم علیہ، وہ جب اندر آئے تو اس نے نبی علیہ السلام پر سلام کیا۔ ثم قال یا محمد، پھر اس ملک الموت نے کہا کہ اے محمد، ان اللہ ارسلنی الیکا، بے شک اللہ پاک نے مجھے آپ کے پاس بھیجا ہے۔ فان امرتنی ان اقبض روحک، اگر آپ مجھے حکم دیں تو میں تیری روح قبض کر لوں، قبض تو، وان امرتنی ان اترکہ ترکتہ، اور اگر آپ مجھے حکم دیں کہ چھوڑ دیں روح قبض نہ کریں، میں نہیں کروں گا، کیونکہ اللہ نے مجھے یہی کہا ہے، میں تو اللہ کے حکم کا ماننے والا ہوں، اللہ نے مجھے اختیار دیا ہے کہ اس سے پوچھو۔ نبی علیہ السلام، یہ کتنی بڑی شان اللہ پاک نے نبی علیہ السلام کو دی ہے کہ اگر وہ اجازت دیں تو ان سے روح لے لینا، اگر اجازت نہ دیں تو آ جانا، روح کو ویسے اسے روح قبض نہ کرنا پھر۔ فقالا وتفعل یا ملک الموت، نبی علیہ السلام نے تھوڑی سی مذاق کی کہ ملک الموت سے پوچھا کہ تم ایسا کر سکتے ہو یعنی واقعی تمہیں یہ اختیار ہے، تم تو جس کا ٹائم ہوتا ہے تو اسے روح لے جاتی ہو، تو کیا تم ایسا کر سکتے ہو کہ میں اگر کہوں کہ نہیں میری روح نہ لے تو تم ویسے ہی وہ چلے جاؤ گے، واقعی ایسا کر سکتے ہو؟ قال نعم بذلک امرت، ملک الموت نے کہا ہاں ہاں سنجیدہ کا بات کہہ رہا ہوں، مجھے ایسا حکم دیا گیا ہے، میں تو حکم کا پابند ہوں، مجھے ایسا ہی حکم دیا گیا ہے۔ وہ عمر تو ان اتویا کا، اور مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں آپ کی بات مانوں، آپ جیسا کہیں گے ویسے کروں گا۔ یہ دیکھو نبی علیہ السلام کی شان اللہ پاک بیان کر رہے ہیں کہ کتنی بڑی شان ہے ان کی۔ قالا فنظر النبی صلی اللہ علیہ وسلم، راوی کہتے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے جبرائیل علیہ السلام کی طرف دیکھا، یعنی مشورے کے طور پر کہ جبرائیل علیہ السلام تم کیا کہتے ہو، تمہاری کیا رائے ہے؟ فقال جبرائیل یا محمد ان اللہ قد اشتاق الی لقائک، تو جبرائیل علیہ السلام نے کہا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ پاک آپ سے ملاقات کرنے کے اشتیاق میں ہیں، اللہ پاک آپ سے یعنی دنیا کو چھوڑ کر آخرت میں آنے کے شوق مند ہیں۔ فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم لملک الموت، تو نبی علیہ السلام نے ملک الموت سے کہا امزل ما امرت به، کہ چلو اب تمہیں حکم جس بات کا حکم دیے گئے وہ کام کر لو، روح قبض کر لو، اجازت ہے تمہیں۔ فقبض روحہ، تو بالآخر اس نے روح قبض کر لی، نبی علیہ السلام کی روح لے لی۔ فلما توفی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روح پرواز کر گئی، وجاءت التعزیت، اور لوگ تعزیت کے لیے آنے لگے، یعنی ہلچل مچ گئی کہ نبی علیہ السلام دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں، تو لوگ آنے لگے۔ سمعوا صوتا من ناحیت البیت، تو جب نبی علیہ السلام کی تعزیت کے لیے لوگ آئے ہوئے تھے تو اس موقع پر گھر کی ایک کونے سے ایک آواز آئی، یعنی آدمی نظر نہیں رہا تھا، غیبی ایک آواز لوگوں نے سنی، وہ کہہ رہا تھا السلام علیکم اہل البیت ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اے پیغمبر کے گھر والو تم پر سلامتی ہو اور اللہ کی رحمت اور برکتیں ہوں، سلام کیا اس نے۔ ان فی اللہ عزاء من کل مصیبت، پھر اس نے ایک طرح سے تسلی کے الفاظ کہے کہ بے شک اللہ کے قرآن میں، اللہ کی کتاب میں تسلی ہے ہر مصیبت کے لیے، یعنی جو بھی مصیبت آتی ہے اللہ کے قرآن میں اس کے لیے تعزیت اور تسلی کا سامان مقرر کی، جیسے انا للہ و انا، قرآن میں اللہ نے فرمایا کہ جو اہل ایمان ہوتے ہیں اذا اصابت مصیبت قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون، کہ جب بھی ان پر کوئی مصیبت آتی ہے تو وہ کہتے ہیں ہم سب اللہ کے ہیں، یعنی ہم سب اللہ کی ملکیت ہے اور اسی کی طرف ہم سب نے لوٹ کر جانا ہے۔ وخلفا من کل حال، لیکن اور جو چیز بھی انسان سے
لکا ہاتھ سے نکل جاتی ہے تو اللہ پاک نے اس کا کوئی نعم البدل رکھا ہوا ہوتا ہے، اس کے بدلے میں کوئی اور کوئی چیز دے دیتے ہیں۔ وَدَرَكًا مِنْ كُلِّ فَائِتٍ، اور ہر فوت شدہ چیز کا ازالہ اللہ کے ہاں ہے۔ فَبِاللَّهِ، تو پس اللہ سے مدد مانگو۔ فَاتَّقُوهُ وَإِيَّاهُ، فَاتَّقُوهُ وَإِيَّاهُ، اور اسی سے ڈرو، اللہ کا خوف دل میں رکھو، یعنی اللہ کی نافرمانیوں سے بچو۔ ایسی جزا فضا مت کرنا کہ جو شریعت میں ناجائز اور حرام ہے، رو جیسے پیٹنا، نوحہ کرنا، گریبان پھاڑنا، یہ ان باتوں سے اپنے آپ کو بچانا۔ فرجو فإن المصاب من حرم الثواب، پس امید رکھو، فإن المصاب من حرم الثواب، حقیقت میں مصیبت زدہ وہ ہوتا ہے کہ جو ثواب سے محروم ہو جائے، یعنی مصیبت میں اگر صبر کر لیا تو اجر ملے گا، لیکن اگر انسان مصیبت میں واویلا کرے اور اللہ کے حکم کے خلاف کرے، خلاف شرع امور کے ارتکاب کرے، تو مصیبت تو ویسے بھی اس پر آئی ہے، اجر اور ثواب سے بھی محروم ہو گیا، تو حقیقت میں مصیبت زدہ یہ انسان ہے کہ جو اجر اور ثواب سے محروم ہو جائے، اور جو اجر اور ثواب جسے ملے وہ حقیقت میں مصیبت زدہ نہیں ہے، وہ مصیبت بھی اس کے لیے نعمت ہے۔ جب یہ آواز ختم ہوئی، فقال علی، تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس آواز کو پہچان گئے۔ حضرت علی نے لوگوں سے کہا، اتدرون من ھذا، تم لوگ جانتے ہو کہ یہ جو بات کر رہا تھا، یہ آواز جو آ رہی تھی، یہ کون تھا؟ هو الخضر علیہ السلام، یہ خضر علیہ السلام تھے۔ خضر علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں گزرے ہیں، قرآن میں بھی اس کا ذکر ہے، اور بڑے عجیب عجیب اللہ پاک نے ان کو کمالات دیے ہوئے تھے، علم تکوینی، جو اللہ کی تقدیری فیصلے ہوتے ہیں، ان کا علم اللہ نے ان کے پاس دیا ہوا تھا، اور اس بارے میں روایات مختلف ہیں کہ آیا وہ نبی علیہ السلام کے زمانے میں زندہ تھے یا نہیں تھے، روایات دونوں طرح کی ملتی ہیں، تو اس روایت سے بھی تائید ہوتی ہے کہ وہ نبی علیہ السلام کے زمانے میں بھی زندہ تھے، اور بعض کہتے ہیں کہ اب بھی دنیا میں وہ گھومتے رہتے ہیں، پھرتے رہتے ہیں، کسی کو اس کی پہچان، کوئی اللہ والے کشف کے ذریعے اسے پہچان سکتے ہیں، مستجاب و دعوات ہے، کسی سے مل جائیں تو جو دعا کریں وہ اللہ پاک وہ دعا ان کی قبول کرتے ہیں۔ تو لیکن ایک دن آئے گا جب سب دنیا ختم ہو جائے گی، تو وہ بھی چونکہ ایک انسان ہیں، ذی روح ہیں، تو کل نفس ذائقۃ الموت، اس پر بھی موت آ جائے گی۔ تو بہرحال حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حاضرین سے کہا کہ یہ خضر علیہ السلام تھے جو تمہاری تعزیت کے لیے آئے تھے۔ اب دیکھو، نبی علیہ الصلوۃ والسلام دنیا سے رخصت ہوئے، اور وہ بھی ربیع الاول کا مہینہ تھا۔ اب بعض لوگوں نے صرف ایک پہلو کو لیا ہوا ہے، جشن جشن جشن، کہ نبی علیہ السلام تو اس دنیا سے رخصت بھی ہوئے ہیں، کہ وہ، حالانکہ اسلام میں دونوں باتیں منع ہیں، نہ سوگ منانا یعنی ہر سال سوگ منانا، یہ نہیں ہے۔ صحابہ نے اس وقت غم منایا، سوگ منایا، کوئی بھی کسی کا عزیز قریب رشتہ دار فوت ہو جائے، 3 دن تک سوگ منانے کی شریعت نے اجازت دی ہے، سوائے اس عورت کے جس کا خاوند فوت ہو جائے، کہ اس کے لیے عدت 4 ماہ 10 دن یا بعض صورتوں میں آگے پیچھے بھی ہو جاتی ہے، اس کی تفصیل ہے، تو وہ صرف عورت سوگ منا سکتی ہے، یعنی جو ہے سجاوٹ مجاوٹ سے احتراز کرے گی، زیب و زینت سے اپنے آپ کو بچائے گی، عدت کے دوران کوئی زیب و زینت اختیار نہیں کرے گی۔ اور باقی لوگوں کے لیے کوئی بہت عزیز قریب فوت ہو جائے تو صرف 3 دن تک سوگ ہے، 3 دن سے زیادہ سوگ منانا جائز نہیں ہے۔ ازواج مطہرات میں سے غالباً حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھی کہ جب ان کے والد فوت ہوئے، ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو 3 دن کے بعد انہوں نے خوشبو منگائی اور خوشبو لگائی، اور پھر حاضرین سے کہا، مجھے خوشبو لگانے کا کوئی شوق نہیں ہے، لیکن میں صرف اس لیے یہ کام کر رہی ہوں کہ تم لوگوں کو پتہ لگ جائے کہ میں اپنے والد کا سوگ 3 دن سے زیادہ بس نہیں، سوگ ختم ہو گیا، 3 دن سے زیادہ کا سوگ نہیں ہوتا۔ تو سوگ کو ختم کرنے کی علامت کے طور پر ظاہر کیا کہ اب میرا سوگ ختم ہو گیا ہے بس، کیونکہ والد بھی ہو تو خاوند تو نہیں ہے نا، تو لہٰذا اپنا والد بھی ہو تو 3 دن سے زیادہ سوگ نہیں ہوتا۔ تو اور ہر سال پھر سوگ منانا، اور ہر سال برسی منانا، اور تو بہت سارے لوگ ہمارے ربیع الاول میں نیک نیتی سے کہتے ہیں کہ چلو بھائی کچھ ایصال ثواب کر لیں، کوئی دیگے میگے پکا کر جو ہے وہ صدقہ کر لیں، خیرات کر لیں، نبی علیہ السلام کی طرف ایصال ثواب کر لیں۔
تو یہ باتیں بھی چونکہ اسلام میں ان چیزوں کی کوئی ثبوت نہیں ہے، اگر یہ ثواب ہوتا تو صحابہ کرتے کسی بھی طریقے سے، دیگے نہ صحیح کچھ نہ کچھ وہ بھی صدقہ خیرات کر لیتے، اس دن کو مناتے، لیکن نہیں منایا انہوں نے، صحابہ نے نہیں منایا، خیر القرون میں کسی نے نہیں منایا، فقہ کی کتابوں میں کوئی اس کی ترغیب نہیں ہے کہ یہ منانا کوئی باعث اجر و ثواب ہے. اصال ثواب آپ کسی وقت بھی کر سکتے ہیں، اس کے لیے ربیع الاول کا مہینہ اور ان دنوں کا ہونا تو ضروری نہیں ہے. جب بھی آپ قرآن کی تلاوت کریں، نبی علیہ السلام کے لیے بھی اصال ثواب کریں، باقی امت کے لیے بھی اصال ثواب کریں. جب کبھی آپ کو موقع ملے کوئی بھی چیز صدقہ کریں، غرباء، فقراء، مساکین، یا کسی بھی نیک کام میں کوئی روپیہ، پیسہ، کھانا پینا جو کچھ بھی ہو، اس کے لیے نہ کوئی دیگے پکانے ضروری ہیں، نہ کوئی لوگوں کو دعوت دینی ضروری ہے، حسب توفیق جتنا بھی آپ جو کچھ کر سکتے ہیں، کوئی بھی مال اللہ کے نام پر دے کر، صرف مال نہیں بلکہ نفل پڑھ کر کر سکتے ہیں، ذکر کر کر پڑھ سکتے ہیں، درود شریف پڑھ کر اصال ثواب کر سکتے ہیں، باقی جتنے بھی نیک اعمال ہیں یہ سب اصال ثواب ہی نہیں. جس کام پر تمہیں ثواب ملتا ہے وہ عبادت کر کے اس ثواب کو دوسرے کے لیے بخش دینا کہ یا اللہ اس کا ثواب فلاں تک پہنچا دے، فلاں تک پہنچا دے. نبی علیہ السلام کے لیے بھی آپ اصال ثواب کر سکتے ہیں. تو یہ صحیح طریقہ ہے دن منانا، اور مخصوص دنوں میں کوئی مخصوص اپنی طرف سے افعال یا کوئی اعمال ایجاد کرنا یہ بدعت میں شمار ہوتا ہے، لہٰذا ان کاموں سے ہمیں اپنے آپ کو بچانا چاہیے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.